اسی سے ملتی جلتی آیت سورہ بنی اسرائیل میں آیت نمبر 26 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ملتا جلتا حکم دیا, وآتی ذل قربا حقہ والمسکین وابن السبیل, کہ دیکھو تم رشتہ داروں کو, مسکینوں کو اور مسافروں کو ان کا حق دو, اور کیسے دو, کیا کرو, ولا تبذر تبذیرا, دیکھو اوور سپینڈ نہ کرو, ویسٹ فل طریقے سے ضیاع اور اسراف میں اپنے مال کو خرچ نہ کرو. تبذیر اصل میں قرآن میں اسراف کی بھی سپرلیٹو اور بگڑی ہوئی شکل کو کہتے ہیں, اور اللہ نے تبذیر کے لیے قرآن میں فرمایا نا, ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ دیکھو یہ تبذیر نہ کرو کیونکہ تبذیر کرنے والے تو شیطان کے بھائی بند ہیں. اور اگر آپ باقی تھوڑا سا غور کریں تو کوئی بھی شخص معاشرے کے یتیم, مسکین, کمزور اور مظلوم طبقے پر خرچ کیسے کر سکتا ہے جب اپنی زندگی میں سے اسراف اور تبذیر کو نکالتے. جب زندگی میں اسراف اور جب زندگی میں تبذیر اور اوور سپینڈنگ اور ویسٹ فل سپینڈنگ کا طریقہ رائج رہے گا تو معاشرے کے بھوکوں اور معاشرے کے فقیروں اور محتاجوں کی خبر گیری کا طریقہ نہیں ہو پائے گا. جب مال سارا انہی کاموں پہ لنڈھا دیا جائے گا, مثلا دیکھیں آج ہمارے معاشرے پہ, آج آپ نے سنی ہوں گی اس سے ملتی جلتی داستانیں کہ اگر کوئی بہت ہی مالدار سے والدین اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی کی ایک ہی مہندی کی ایک ہی گلوکار کو کچھ فحش ماحول میں گانے گانے کے لیے 1 کروڑ روپیہ نچھاور کر سکتے ہیں, تو مجھے بتائیں پھر اس معاشرے میں ان یتیموں, مسکینوں اور بھوکے اور ننگوں کی کفالت کے لیے کیا مال بچے گا؟ اگر 1 کروڑ روپیہ ان گویوں کو شادی بیاہ کے اوقات کے لیے دیا گیا تو کیا یہ معاشرہ, میرا اور آپ کا وہ معاشرہ جہاں اتنی بھوک, اتنی افلاس, اتنا فقر و فاقہ, کیا فکر خدا اور فکر آخرت ہمارے دلوں سے سلب ہو گئی؟ حدیث کے الفاظ آتے نا, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا, جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے فرمایا, بدبخت ہے وہ دل جس کے دل سے خوف خدا اور رحم سلب کر لیا گیا. آج اگر اس رازق رب کا دیا ہوا, اس رازق رب کا دیا ہوا رزق اور مال اگر لنڈھا دیا گیا ان اسراف پر, اپنے ریا, اپنے دکھاوے, اپنے نمود و نمائش اور اپنے تفاخر کے چرچوں کے لیے, تو کیا کچھ مال کسی بے لباس کو لباس پہنانے, کسی بھوکے کو کھلانے, کسی پیاسے کو پلانے, کسی یتیم کی کفالت کرنے یا کسی بیمار کو دوا فراہم کرنے کے لیے مال بچے گا؟